السلام علیکم، میری سہیلی میں آپ سب کو خوش آمدید۔ میں ہوں رابعہ شاہد۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ ناظرین، آج 9 محرم ہے، ایک ایسا دن جو ہمیں امام حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کی عظیم قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ آج ہم میری سہیلی میں بات کریں گے کربلا کے واقعات اور آل رسول کی سیرت پر، اور خواتین اور بچوں کا کربلا میں کیا کردار تھا، انہوں نے کس قسم کی تکالیف اٹھائیں، اور کربلا کا واقعہ آخر پیش کیوں آیا، یہ جانیں گے ہم اپنے اسلامک اسکالر سے۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد شفیق خان پسروری صاحب، اسلامک اسکالر ہیں۔ ہماری دوسری جانب موجود ہیں پی ایچ ڈی اسکالر پروفیسر نورید فاطمہ صاحبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ویلکم ٹو دی شو۔ جزاک اللہ۔ رانا صاحب، آج 9 محرم ہے، 9 محرم کے واقعات پر تو آج ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے میں چاہوں گی کہ آپ ہمیں بتائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امام حسین سے کس قسم کی محبت تھی؟ بہت شکریہ، آپ نے مجھے یہ سعادت بخشی اور یہ سعادت حاصل کرنے کا موقع فراہم کیا جی کہ میں کائنات کی عظیم ترین ہستی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کچھ عقیدت کا اظہار کر سکوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے، ہر مسلمان کے لیے محبت کی اماجگاہ ہیں۔ حضرت حسین، حضرت حسن، حسن و حسین دونوں کے دونوں، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف نواسے نہیں تھے جی، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی کسوٹی بھی ہیں۔ کہ آپ نے ارشاد فرمایا تھا، اور بارہا ارشاد فرمایا تھا، کئی احادیث ہیں کہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، اور جو ان سے محبت کرتا ہے وہ ہی مجھ سے محبت کرتا ہے۔ کبھی ایسا بھی ہوا کہ آپ اپنی چھاتی کے ساتھ بھینچتے، ان کو بوسے دیتے اور کہتے کہ اللہ، میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر، اور ان سے محبت کرنا جو ان سے محبت کرتے ہیں۔ یہ بھی آپ نے ارشاد فرمایا کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، جو ان سے محبت کرتا ہے وہ ہی مجھ سے محبت کرتا ہے، اور جو ان سے بغض رکھتا ہے وہ مجھ سے بغض رکھتا ہے۔ یعنی کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا، مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، جب تک کہ وہ کائنات میں سب سے بڑھ کر، سارے رشتوں سے، سارے لوازمات سے، سارے تعلقات سے بڑھ کر سونے مدینے والے صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں کرتا۔ اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ میری محبت اس کے لیے ہے جو حسن اور حسین سے محبت کرتے کرے گا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوئے، تو بعض روایات میں ہے کہ ان کی پیدائش سے پہلے ہی اللہ رب العزت کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نام رکھ دیے تھے، حسن اور حسین، دونوں کا مادہ حسن ہے۔ حسن حسن دیکھو یا حسین حسین دیکھو، دونوں میں تابدار جمال مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر جب آپ پیدا ہوئے تو آپ نے ان کو جو گڑتی دی نا، بچوں کو عام طور پہ گڑتی دی جاتی ہے، کوئی شہد کے ساتھ دیتا ہے، کوئی کھجوروں کو چبا کے دیتا ہے، اللہ کے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنے لعاب دہن سے گڑتی دی تھی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ سونے نبی کا لعاب دہن جو ہے وہ کتنی برکتوں والا تھا۔ بالکل، کہ اگر نابینا کی آنکھ میں لگایا جائے تو وہ بینا ہو جائے، کھاری کنویں میں پھینکا تو آپ کے لعاب دہن کی برکت سے کھاری کنواں میٹھا ہو گیا۔ اور بارہا ایسا ہوا کہ اپنا لعاب دہن کسی پکوان میں ڈالا تو اللہ نے اتنی برکت ڈالی کہ لوگ کھاتے چلے گئے، اس میں کمی واقع نہ ہوئی۔ یعنی شفا بھی تھا، باعث شفا بھی تھا، باعث برکت بھی تھا، باعث رحمت بھی تھا۔ اس لعاب دہن سے سونے نبی نے گڑتی دی ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور صرف گڑتی نہیں دی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کچھ اور نام سوچا ہوا تھا، لیکن پہلے بیٹے کا کچھ، اللہ کے نبی نے پہلے بیٹے کا نام رکھا حسن، حسن سے اس میں مصغر رکھا حسین، اور دونوں کا مادہ ہے حسن۔ اللہ کے نبی نے نام بھی رکھا، گڑتی بھی دی، نام بھی رکھا، اور پھر دعا بھی کی۔ اب ذرا آپ غور فرمائیے جی کہ سونے نبی سے بڑھ کر مستجاب الدعوات کائنات میں کون ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں۔ بالکل۔ لیکن آپ نے خاص دعا کی ہے ان کے لیے، رحمت و برکات کی۔ پھر اس کے بعد ایسا بھی ہوا کہ
سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گاہے گاہے موقع با موقع ان کی تحسین بھی فرماتے تھے، ان کی مدح و ستائش بھی فرماتے تھے، تعریف بھی فرماتے تھے. اور ایک موقع ایسا بھی ہے بچپن ہی کے حوالے سے کہ جب آپ خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور خطبے کے حوالے سے ادب آداب یہ ہیں شرعی طور پر کہ جب کوئی خطیب خطبہ دے رہا ہو نا تو نہ خطیب اپنے ادھر ادھر جائے گا اور جو سننے والے ہیں وہ تنکے تک سے نہیں کھیل سکتے، بلکہ اگر کوئی باتیں کر رہے ہیں ان کو روک بھی نہیں پائے، ساری توجہ خطیب کی طرف ہوتی. اب حسن اور حسین دونوں معصوم آ رہے ہیں، سرخ انہوں نے قمیصیں پہنی ہوئی ہیں، جبے جی نے کہا جاتا ہے، اور بچے تھے تو یک دم پاؤں جو ہے نا قمیص میں الجھا تو گرنے لگے، تو اللہ کے نبی اپنے ممبر سے نیچے اتر آئے اور جا کے آگے لپک کے ان کو اٹھایا، چھاتی کے ساتھ بینچا اور اسی حالت میں آ کے خطبہ ارشاد فرمانا شروع کر دیا. یہ محبت اور کیفیت کسی اور کے لیے نہیں ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنے دو نواسوں اور بھی تھے نواسے نواسیاں، لیکن ان کے لیے خاص. پھر یہی ہے کہ جب آپ نماز میں پڑھ رہے ہوتے، آپ سجدے میں جاتے تو حضرت حسن اور بالخصوص حضرت حسین آپ کی پشت مبارک بیٹھ جاتے، اور بلکہ نماز سے ہٹ کر، یہ تو نماز کی کیفیت ہے نا کہ نماز کی حالت میں اللہ کے نبی سجدے کو دراز کر دیا کرتے تھے کہ وہ اوپر بیٹھے اوپر بیٹھے، اس سے ہٹ کے بھی آپ سواری بنتے تھے. بلکہ میں ہے کہ ایک صحابی نے دیکھا تو کہا کیا خوب سواری ہے اور کیا خوب سوار ہے. اللہ کے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے ہما ریحان ریحان عطایا من الدنیا، ہما ریحان عطایا فی الدنیا، ہما ریحان ریحان عطایا فی الدنیا والآخرہ. مختلف روایات میں مختلف مواقع پہ مختلف الفاظ ہیں. کسی میں کہا کہ دنیا میں سے یہ میرے دونوں پھول ہیں، سبحان اللہ. کسی جگہ کہا دنیا میں میرے لیے یہی دونوں پھول ہیں، پھر کہا کہ دنیا اور آخرت میں اگر کوئی میرے پھول ہیں تو یہی پھول، سبحان اللہ. بلکہ ترمذی میں ایک روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج جو فرشتہ آیا ہے نا اس سے پہلے کبھی یہ فرشتہ نہیں آیا، اور اس نے آ کر مجھے یہ بتایا ہے، یعنی خاص طور پہ فرشتہ ایک آیا ہے خاص، یعنی جبریل امین تو آتے ہی رہتے تھے دیگر بھی، فرمایا یہ فرشتہ جو آیا اس سے پہلے کوئی فرشتہ نہیں آیا، اور اس فرشتے نے آ کر مجھے یہ بتایا ہے کہ حسن اور حسین جو ہے نا سیدہ شباب اہل جنہ، جنت کے جوانوں کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے، اور ان کی جو والدہ مکرمہ ہے وہ سیدہ تو نساء الجنہ، جنت کی ساری خواتین کی سردار ہوں گی. سبحان اللہ، جنت کی ساری خواتین کی سردار ہوں گی ان کی والدہ، یعنی بچے بھی سردار ہیں ان کی والدہ مکرمہ. اور ایک روایت میں مستدرک کے حکم میں یہ ہے کہ آپ نے فرمایا یہ دونوں جنت کے سردار ہوں گے اور ان کے والد ان سے بہتر ہیں، یعنی پورا خاندانہ نور کا ہے، ایک ایک فرد جو ہے اس کی فضیلت اتنی زیادہ ہے کہ ہم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. بالکل، یعنی زیادہ سے زیادہ ہم کہیں گے نا الفاظ میں تو یہ کہیں گے کہ ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں، یعنی جہاں جا کر عقیدت کی، محبت کی، چاہت کی، پیار کی، تعلق خاطر بہت کی انتہا ہو جائے. صاحب ایمان تازہ ہوتا ہے ایسی باتوں سے. نورید صاحبہ، 9 محرم کا دن ہے، امام حسین، بچے، عورتیں سب پیاسے ہیں، کیا منظر ہوگا؟ بہت شکریہ رابعہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. بہت شکر گزار ہوں آپ کی کہ آپ نے ان محرم کے خصوصی ایام میں کہ جو تعظیم اہل بیت اور جو راہ عظیمت کے ہمارے راہبر ہیں، ہمارے نشان ہیں، اور میں تو یہ سمجھتی ہوں کہ سب سے جو علامہ نے کہا تھا نا امام عاشقاں پورے بتول، سرو آزاد زبستان رسول، جو عاشقوں کے امام ہیں، جو تاجدار عظیمت ہیں، ان کے تذکرے کے ساتھ مجھے آج جو ہے منسلک کیا. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور جہاں بات بچوں اور خواتین کی آتی ہے تو رابعہ ایک ماں ہونے کی حیثیت سے میں اس چیز کو جس طرح سے محسوس کرتی ہوں، میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر ماں اور ہر بہن، ہر بیٹی، کیونکہ ہر ایک عورت کے دل میں اللہ نے مامتا کا وہ جذبہ رکھا ہے کہ وہ ہوش سنبھالتے ساتھ ہی اس جذبے کے تحت اپنے بھائی سے، اپنے باپ سے، اور اپنے بزرگوں سے، بڑوں سے سب سے محبت کرتی ہے اور بانٹتی ہے.
تو میں یہ دیکھتی ہوں کہ کربلا جو جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، علامہ اقبال رحمہ اللہ نے فرمایا تھا، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل، کہ ایک وہ ماں تھیں سیدہ ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا علیہ السلام کے، جنہوں نے صفا اور مروہ کے درمیان اپنے معصوم بچے کی پیاس کو بجھانے کے لیے پانی کی تلاش میں سعی کی تھی۔ اللہ نے ان آثار کو محفوظ کر لیا کہ ماں کی ممتا جس طرح تڑپی ہے، قیامت تک تمام حجاج کرام جب تک صفا اور مروہ کے درمیان سعی نہیں کر لیں گے ان کا عمرہ اور حج مکمل نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ سیدنا اسماعیل ذبیح اللہ علیہ السلام کی جو قربانی تھی، قرآن نے کہا کہ ہم نے اس کو ذبح عظیم میں بدل دیا، وہ ایک دمبا آپ کی ریپلیسمنٹ کی قربانی نہیں ہو سکتا۔ اصل قربانی کون سی قربانی تھی؟ کہ خیر العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے نواسے اور ان کی شہزادی جو کہ فاطمہ بدعت منی کا فیض لیے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جگر کا ٹکڑا، آپ کی جان کا حصہ ہیں، اور آپ نے جس طرح سے علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ ان کے ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی، ان کی رضا میں اللہ کی رضا قرار دے دی، پیرامیٹر کسوٹی اور پیمانہ بنا دیا کہ یہ اہل بیت، یہ میری اولاد، یہ جو انا آتینا کل کوثر کی شان والے ہیں، جب تک ان سے محبت نہیں کرو گے، اور اس درجے کی محبت کہ ان کی محبت میں میری اپنی اولاد سے زیادہ ان کی اولاد سے میری اولاد سے محبت کرو، تو اس وقت تک انسان کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا۔ اب اس دور کے اندر آپ دیکھیے کربلا کا ایک پس منظر ہے، اس پس منظر کے اندر علی نام رکھنے کے اوپر پابندیاں لگ چکی تھیں، فاطمہ نام رکھنے کے اوپر پابندیاں لگ چکی تھیں، اور پھر جب یزید نے اپنی بیعت کے لیے خطوط لکھنے شروع کیے اور مدینہ منورہ کے اندر امام علی مقام علیہ السلام کو مجبور کیا گیا اس بیعت کے لیے، میں سمجھتی ہوں کہ کربلا کا وہ نقطۂ آغاز ہے۔ اور اس وقت میں امام علی مقام علیہ السلام نے اپنی مقصدیت کو طے کر دیا کہ مجھ جیسا اس جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا۔ اور پھر اس وقت مدینہ منورہ کو چھوڑنا، یہ وہ مدینہ ہے جیسے کہ رانا صاحب بات کر رہے تھے کہ جس کی گلیوں کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے نواسوں کو اپنے کاندھوں پر اٹھا کر سواری کرایا کرتے، جس مدینہ منورہ مسجد نبوی کے اندر آپ کی پشت انور پر آپ کے شہزادے جب آتے سواری کرتے، آپ اپنے سجدوں کو طویل فرما دیتے، یہ وہی مدینہ ہے جس کے اندر 6 ماہ تک آیہ تطہیر سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے گھر کے باہر آپ خود تلاوت فرماتے رہے، ان پر درود بھیجتے رہے، یہ وہی مدینہ منورہ ہے جس میں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم نے اجمعین نے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں شہزادوں کی کشتی کرا رہے ہیں، اور سیدنا امام حسین علیہ حسن علیہ السلام کو کشتی کے گر سکھا رہے ہیں۔ پھر بار بار کہا، میں تمہیں اپنے اہل بیت کے معاملے میں اللہ کا ڈر دلاتا ہوں، اللہ کا خوف دلاتا ہوں، مگر سرکار امام حسین علیہ السلام جب مدینہ منورہ سے نکلے تو تاریخ پڑھنے والے تمام اسٹوڈنٹس، ہمارے ینگسٹرز ایک سوال کرتے ہیں کہ بچوں کو ساتھ کیوں لیا، خواتین کو ساتھ کیوں لیا، اور کیوں اتنی مصائب اور مشکلات کا ان کو شکار کیا؟ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ پوری دنیا میں تاریخ کا ہر اسٹوڈنٹ اٹھا لے، کوئی انقلاب عورت کے بغیر مکمل نہیں ہوا۔ اور جب بات اعلائے کلمات اللہ کی آئی، جب بات دین کے نفاذ کی آئی، جب بات اسلام کی خاطر ڈٹ جانے کی آئی، تو سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہونے والی آیہ مباہلہ ہمیں بتاتی ہے کہ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا تمام کائنات کی، تمام مومنوں کی خواتین کی جو سردار ہیں، وہ امام حسین علیہ السلام، امام حسن علیہ السلام اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ساتھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے وہ میدان مباہلہ کی طرف جاتی ہیں، گویا نمائندگی کر رہی ہیں اور بتا رہی ہیں کہ چاہے کنفرنٹیشن نان مسلمز کے ساتھ ہو، چاہے اسلام کے خوارج کے ساتھ ہو، چاہے دشمنان اسلام کے ساتھ ہو، جب بھی دین کو بچانے کی بات آئے گی، میری بیٹیاں، میری شہزادیاں، میری امت کی نوجوان عورتیں، بوڑھی عورتیں، بچے، یہ اپنے خون، اپنی جان، اپنا مال، اپنا گھر بار چھوڑ کر قربانی دینے کے لیے نکلیں گی، اور وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ کی عملی تفسیر بن جائیں گی۔ کیونکہ اگر یہ جنگ ہوتی، اور یہ تو اسٹیٹ کی طرف سے ایک امپوز ٹیررزم تھی، اگر یہ جنگ ہوتی ہے، شہزادے ہیں حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم کے، جو خندق میں، جو بدر میں، جو خیبر میں،
مرہم کو پچھاڑنے والے ہیں اور خندق میں عبد ود کو پچھاڑنے والے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ آج کل ایمان کل کفر کے مقابلے میں نکل رہا ہے, تو آپ مجھے بتائیے کہ سیدہ رباب 6 ماہ کے علی اصغر کو, 5 سال کی سیدہ سکینہ کو جب مدینہ سے لے کر نکلتی ہیں, 5 دن کی مسافت طے کرنے کے بعد جب مکہ آتی ہیں, جب شیب ابی طالب میں 5 مہینے گزارتی ہیں, اس کے بعد جب 20 مسافتیں طے کر کے, گرمی کی صعوبتیں برداشت کر کے, پیاس کو بھوک کو برداشت کر کے, یہ لوگ 2 محرم کو کربلا کے میدان میں پہنچتے ہیں جہاں خیمے لگائے جاتے ہیں, جہاں 3 محرم کو پانی بند کر دیا جاتا ہے, جہاں 7 محرم الحرام کو پانی ختم ہو جاتا ہے, جہاں خیموں سے الاتش کی صدایں آتی ہیں, جہاں پر صرف ایک دوسرے کے لیے تسلی ہے, تشفی ہے, تو اس وقت میں سمجھتی ہوں جہاں مردوں کا صبر ٹوٹ گیا, وہاں یہ خواتین مخدرات عصمت میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر کی بیٹیاں گلشن فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے یہ سارے پھول اسی طرح تر و تازہ تھے, باہمت تھے اور بلند حوصلہ تھے, کیونکہ یہ آنے والا جو عاشور کا دن ہے, یہ اس دن میں اسلام کی بنیادوں کے اندر اپنے خون سے وہ آبیاری کرنے والے ہیں کہ پھر اسلام کو زندہ کرنے والے ہیں. ماشاءاللہ, بالکل نورید, امام حسین نے اس مشکل گھڑی میں عورتوں اور بچوں کے ساتھ سفر کیا تھا, تو اس مشکل گھڑی میں بچوں اور عورتوں کا جو ساتھ تھا, اس کا آج کے جنریشن کے لیے, آج کی عورتوں اور بچوں کے لیے کیا سبق ہے؟ دیکھیے, آج کشمیر کو جب ہم دیکھتے ہیں, جب ہم فلسطین کو دیکھتے ہیں, غزہ کے اندر میں ایسی با پردہ با حجاب خواتین کو دیکھتی ہوں کہ جو اپنے بچوں کی لاشیں ہاتھ میں لے کر سورہ بقرہ کی آیہ مبارکہ تلاوت کر رہی ہیں, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وہ اس چیز کا اعلان کر رہی ہیں کہ کربلا کے اندر جو مصائب آئے, جو مشکلات آئیں, آج بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین پر جو کڑا وقت ہے, جو اسلام دشمنوں نے, جو باطل طاغوتی قوتوں نے ہمارے اوپر بھوک کا, ہمارے اوپر پیاس کا, خوف کا, وہ جو ایک امتحان مسلط کر دیا ہے, آج ہم اس میں سے گزر کر اپنی قربانیاں امام علی مقام علیہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے, علی اکبر کی شکل میں, علی اصغر علیہ السلام کی, حضرت قاسم کی, سیدنا اونو محمد علیہ السلام کی شکل میں آج بھی ہم پیش کر رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کی عورت کے لیے یہ درس ہے کہ علامہ نے فرمایا تھا کہ سیرت فرزند احا از امہات جوہر صدق و صفا از امہات, کہ جو بیٹوں کی سیرت اور کردار ہوتی ہے نا, وہ مائیں تخلیق کرتی ہیں, ماؤں کا کردار تخلیق کرتا ہے. تو قربان جائیے کربلا کی شیر دل خواتین پر کہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ٹیلہ زینبیہ پر کھڑے ہو کر اپنی آخری قربانی کو دیکھ کر ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھ رہی ہیں, اور 9 محرم الحرام کو جو شب عاشور امام علی مقام علیہ السلام نے صبر کا اور استقامت کا وعدہ لیا تھا اور کہا تھا کہ آپ میرے بعد جزا فضا نہ کرنا, زمانہ جاہلیت کی طرح سے اپنے کپڑوں کو, اپنے جسم کو نہ نوچنا نہ پھاڑنا, اور صبر اس طرح کا کرنا جس طرح کا صبر ہماری والدہ مکرمہ نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے وصال کے بعد کیا تھا, آج اس کا عملی مظاہرہ کربلا کی خواتین میں ہمیں نظر آتا ہے. اور یہ تو وہ بات ہے نا کہ جو ہم یوم کربلا, یوم عاشور کی بات کرتے ہیں, رابعہ میں دیکھتی ہوں کہ جب 11 محرم الحرام کو یہ تمام جسموں کو رون دیا گیا, ان کے اوپر گھوڑے دوڑا دیے گئے, اس وقت میں جب سروں کا قافلہ بنایا گیا, جب ان خواتین کو بے کجاوا اونٹوں کے اوپر سوار کیا گیا, جب بیویاں بیوہ ہو چکی تھیں, جب بچے یتیم ہو چکے تھے, اس وقت یہ عورتیں جو بظاہر صنف نازک کہلاتی ہیں, ہمت کا, صبر کا, عزم کا اور جرت کا وہ نشان بن چکی تھیں کہ رہتی دنیا تک نہ ایسا ظلم کسی نے دیکھا ہوگا اور نہ کوئی ایسا صبر دکھا سکے گا. تو ان کا صبر پہاڑوں سے بھی بلند, کوہساروں کی عظمتوں سے بھی بلند, کائنات کے اندر ہمیں دوسری کوئی مثال نہیں ملتی. پہلی بات تو عورت کو, آج کی عورت کو اپنے بچوں کو جذبہ جہاد اور جو وہن کی بیماری, میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی حدیث میں ارشاد فرمائی تھی نا کہ ایک وقت آئے گا ہے میرے صحابہ, تم تعداد میں کثیر ہوگے مگر تمہارے اندر سے وہ جوش ایمانی, وہ جذبہ جہاد, وہ شوق شہادت جس کے لیے اسلام نے جو ہے وہ غیروں کے سامنے, باطل کے سامنے ڈٹ جانے کا حکم دیا تھا, وہ ختم ہو جائے گا. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, کیا ہم تعداد میں کم ہو جائیں گے؟ فرمایا, تعداد میں کم نہیں ہوگے, لیکن 2 تمہارے اندر بیماریاں در آئیں گی, ایک دنیا کی محبت اور ایک موت سے خوف.
تو آج میں سمجھتی ہوں کہ آج کی ماں کو اپنے کردار کو کربلا کی خواتین ٹیٹر بنا کر آئینہ بنا کر اپنے سامنے رکھنا چاہیے. اور وہ جو اذان سیدنا علی اکبر علیہ السلام نے دی تھی, وہ اذان دینے والے نوجوان کہاں ہیں؟ وہ سیدنا قاسم علیہ السلام جو اپنے چچا پر فدا ہو گئے, دین پر فدا ہو گئے, آج اس طرح کے نوجوان کدھر ہیں؟ آج 57 اسلامی ممالک اس وہن کا شکار ہیں. تو آج کی ماؤں کو سب سے پہلے اپنی گود کو وہ درسگاہ بنانا ہے کہ ان کو کربلا ہم سکھا سکیں. یہ واقعات برائے واقعات نہیں ہیں. کربلا تو سال کے 365 دن ہمارے سامنے رہنا چاہیے. وہاں سے حسینیت اپنی اولاد کو سکھائیں, وہاں سے ہم اس کو یزیدیت سے بچائیں. کوفی رویہ, جو خاموش کوفیانہ رویہ جس کے بارے میں سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ مجھے یزید کی یزیدیت نے کربلا کے اندر ان کے ظلم و ستم نے اتنی تکلیف نہیں پہنچائی جتنا کوفہ والوں کی خاموشی نے. اور جان لو کوفہ کسی جگہ کا نام نہیں, کوفہ اس خاموش امت کا نام ہے کہ جہاں ظلم ہو رہا ہو اس کو دیکھ کر لوگ خاموش رہے. آپ بتائیے کہ کیا آج ہم اس خاموشی کا جگہ جگہ مظاہرہ کر نہیں رہے؟ آج 57 اسلامی ممالک کی افواج, ان کے حکمران اور ہمارا جو ایک فرد کی سطح پر آ جائے, معاشرے کی سطح پر آ جائے. آج ہمارے اندر جمود آ چکا ہے, بے حسی آ چکی ہے, امت کی وحدت کو ہم نے پارا پارا کر دیا. آج ہم نے ذکر اہل بیت کو بھی بانٹ لیا فرقوں کے اندر, مسالک کے اندر, صحابہ تمہارے, اہل بیت ہمارے. اور قرآن کہتے ہیں قل لا اسألکم علیہ اجرن الا المودۃ فی القربا. قرآن کی نص سے جن کی محبت ہم پر فرض بھی ہے, ہم پر قرض بھی ہے, جن پر درود پڑے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی, آج ہم نے ان کے کردار کی, ان کی تعلیمات کی بھی تقسیم کر لی, تو ہم کس طرح کے مسلمان ہیں؟ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث موجود ہیں کہ انسان چاہے اتنا نمازی ہو کہ وہ حرم پاک کے اندر حتیم اور جو مقام ابراہیم ہے اس کے درمیان کھڑا ہو کر نماز ادا کر رہا ہو, روزے سے ہو, تب بھی اس کی نماز قبول نہیں ہوگی اگر اس کے دل میں بغض اہل بیت ہے. تو پھر وہ جو حسن رضا بریلوی رحمہ اللہ نے کہا تھا نا کہ اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں, لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. ان خواتین کی چادریں چھینی گئیں, ان خواتین کے خیمے جلائے گئے, ان کے زیور نوچے گئے, اور ان کو بے کجاوہ اونٹوں پر سوار کرا کر کوفہ کے بازاروں کے اندر, دمشق کے اندر, شام میں, ابن زیاد کے دربار میں, یزید کے دربار میں ان کو پھرایا گیا, اور ان کو 40 دن تک سفر میں رکھ کر دوبارہ کربلا لایا گیا. اور وہاں پر آ کر انہوں نے کس طرح سے ان قبروں کے ساتھ اپنے غم کا اظہار کیا, واپس کس طرح مدینہ خالی گودے لے کر گئیں. یہ میں سمجھتی ہوں ان تمام واقعات کو آج ماؤں کو چاہیے کہ وہ بیٹھ کے اپنی اولاد کو سنائیں. بالکل. رانا صاحب, کربلا کا واقعہ آخر پیش کیوں آیا اور اس میں امت محمدی کے لیے کیا سبق ہے؟ بہت اہم سوال ہے, اور نورین نے آپ کے اس سوال کے بڑے خوبصورت انداز میں جواب دیا ہے اور جواب دیے ہیں. جی جی بالکل. دیکھیے, حضرت حسین یہ استعارہ ہے محبت رسول کا. بالکل. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یعنی بات وہی ہے کہ ہمارا اول و آخر, اماجگاہ, انتہا, ابتدا اگر کسی ہستی سے ہے تو رسول پاک. اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح محبت کیا کرتے تھے سارے خاندان سے کرتے تھے, بلکہ پوری امت سے کرتے تھے, امت میں سے خاندان سے کرتے تھے, خاندان میں سے حسن اور حسین سے کرتے تھے, اپنی لخت جگر حضرت فاطمۃ الزہرا سے کرتے تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. مثلا حدیث میں ایک واقعہ ہے کہ ایک بار ایسا ہوا کہ سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمۃ الزہرا کو, جسے کہا کہ یہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, اس کو اپنے پہلو میں بٹھا لیا, دل والی سائڈ میں. سامنے حضرت علی بھی بیٹھے ہوئے ہیں, حسن اور حسین بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس موقع پہ آپ نے آیت تطہیر کی تلاوت کی تھی اور کہا تھا کہ اے اہل بیت, اللہ تعالیٰ نے تم سے ہر قسم کی ناپاکی کو دور کر دیا اور تمہیں پاکیزگی میں سے بھی پاکیزگی عطا فرمائی ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کائنات کی وہ عظیم ترین ہستی تھی کہ اگر ہم نواسۂ رسول کی حیثیت سے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں صرف ان کی وجہ سے محبت کو ایک طرف رکھ دیں, تو حضرت حسین کی جو اپنی شخصیت تھی وہ خود ایسی شخصیت تھی کہ جو چاہے جانے کے قابل تھے. یعنی یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ وہ ذرائع بلا کے سہارے زندہ تھے, وہ خود پیکر حیات تھے. ان کی تربیت جس ماں نے کی تھی,
ان کی پرورش جس باپ نے کی تھی اور جس گھر کے اندر ان کی تعلیم و تربیت ہوئی تھی، اس تعلیم و تربیت کا، اس خون کا، اس دودھ کا اثر اگر کوئی شخص سمجھے کہ اللہ معاف کرے کہ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، ہم کہتے ہیں کہ پاکیزہ ترین گھرانے کے اندر پاکیزہ ترین تعلیم، پاکیزہ ترین تربیت، پاکیزہ ترین، ترین کا لفظ بول رہا ہوں، پاکیزہ ترین دودھ، پاکیزہ ترین خون، تو ایک ایسا ہمارے سامنے نمونہ ہے کہ جس پہ رشک کیا جائے، جو انتہائی واجب ستائش بھی ہے لے کے تعریف بھی ہے. ان کی ساری زندگی سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اظہار کے لیے تھی، اللہ رب العزت کے دین کی سربلندی کے لیے تھی. ایک ایک لمحہ ان کا اللہ کی رضا کے لیے تھا اور اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے تھا. انہوں نے جب یہ دیکھا کہ اللہ کے دین کے اوپر حرف آ سکتا ہے یا حرف آ رہا ہے، تو وہ نکلے ہیں، اصلاح کے لیے نکلے تھے. یہ مت سمجھیں کہ ان کو کسی سلطنت کی ضرورت تھی، بادشاہی کی ضرورت تھی یا اقتدار کے لیے نکلے. اگر اقتدار کے لیے نکلتے تو جس مدینہ طیبہ میں وہ رہتے تھے، سارے کا سارا مدینہ طیبہ ان کا والا و شہدا تھا، اور پھر جب پہنچے ہیں تو حج کے ایام تھے، مکہ مکرمہ میں رہ کر وہ ایک آوازہ بلند کرتے تو امت مسلمہ ساری کی ساری ان کی والا و شہدا تھی، ان کے گردا گرد ہو جاتی. لیکن آپ وہاں سے بھی اپنا نکلے ہیں آہستگی خاموشی کے ساتھ کہ کہیں اس وجہ سے، میری بات کی وجہ سے کہیں کوئی اپنا فتنہ فساد پیدا نہ ہو، امت محمدیہ کے اندر انتشار پیدا نہ ہو. اصلاح کے نقطۂ نظر سے نکلے تھے، اور جن لوگوں نے بلایا تھا ان لوگوں نے آپ کے ساتھ جس طرح بے وفائی کی، مثلا بخاری شریف کے اندر روایت ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما، ان سے عراق کے ایک شخص نے پوچھا کہ اگر حالت احرام میں مکھی کا خون لگ جائے احرام پر تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو ان لوگوں کو، اہل عراق کو دیکھو کہ مکھی کے خون کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، اور اس نواسا رسول کا انہوں نے خون بہا دیا کہ جس کو اللہ کے نبی کہتے ہیں، میں نے خود سنا اللہ کے نبی سے کیا فرما رہے تھے، یہ میرے جنت کے پھول ہیں سید اشباب اہل. اور اسی طرح ترمزی میں ہے، ایک اور شخص نے پوچھا کہ اگر مچھر کا خون لگ جائے تو پھر نماز پڑھی جا سکتی ہے، تو وہاں بھی آپ نے یہی فرمایا. اب جب آپ گئے ہیں کربلا کے اندر، ہوا جو کچھ ہوا، آپ نے جو اپنا اقدام کیا تھا، آپ نے جو قیام کیا تھا، وہ کسی اقتدار کے لیے نہیں تھا، وہ حکومت کے لیے نہیں تھا، وہ اللہ کے دین کی حفاظت کے لیے تھا، اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے تھا. آپ کی جو تربیت ہوئی تھی، اس تربیت کا تقاضا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو جھکنے نہ دیا جائے، اللہ کے دین کے بارے میں کوئی ایسا حرف بھی لوگوں کی زبان پر نہ آئے کہ جس کی وجہ سے اللہ کے دین کے اوپر حرف آئے. تو اللہ کے دین کی عزت کے لیے، رسول اللہ کی تعلیمات کی عزت کے لیے، اپنے نانا کے دین کی عزت کے لیے انہوں نے یہ اقدام کیا تھا. اور جس طرح نورین کہہ رہی تھی نا، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت حسین کی بہن بھی تھی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ خاتون جنت جو ہے، سیدہ تو نسائل اہل الجنہ، خواتین جنت کی سردار حضرت فاطمۃ الزہرا نور چشم رسول، ان کا، ان کی لخت جگر تھی، ان کو، ان کے لیے 61 کے قریب القاب جو ہے نا کتابوں کے اندر بیان کیے. ان کو عقیلہ اہل بیت بھی کہا جاتا ہے، خطیبہ اہل بیت بھی کہا جاتا ہے. ان کے جو خطبات ہیں نا، جو انہوں نے کربلا کے موقع پہ دیے، جو انہوں نے عراق کے اندر جا کر کوفے کے اندر دیے، جو انہوں نے یزید کے سامنے کھڑے ہو کر ڈٹ کر جس طرح ایمانی غیرت کا اور ایمانی جرت کا مظاہرہ کیا، میں کہتا ہوں کہ ان خطبات کو ہمارے نصاب کا حصہ بنانا چاہیے، تاکہ جو ہماری مائیں ہیں، جو امت محمدیہ کو تیار کرنے کا ایک ذریعہ ہیں اور ذمہ داری ہے ان پہ، نوجوانوں کو امت محمدیہ کے لیے تیار کریں، ان ماؤں کو پتہ چلے کہ حضرت زینب جو تھیں ان کے خطبات کیا تھے اور کس انداز سے انہوں نے بات کی ہے. بہرحال الفاظ ختم ہو جاتے ہیں، لہجے تھر تھرا جاتے ہیں،
زبانیں جو ہیں لڑکھڑانے لگتی ہیں جب اس ذکر کو کیا جاتا ہے. ہم تو صرف یہی بات کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو نور چشم بتول تھا, وہ جو گل ریاض رسول تھا, اس عظیم ہستی کے قتل سے میری 15 صدیاں اداس. نورید صاحبہ, امام حسین علیہ السلام وہ تو یہ بچپن سے جانتے تھے کہ ان کی شہادت اسی طرح ہونی ہے. بالکل. تو کیا ان کی شہادت امت محمدی پر قرض ہے کیا؟ بہت خوبصورت آپ کا سوال ہے رابعہ, اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج اس سوال کے جواب کو ہمیں کھوجنے کی ضرورت ہے. بالکل. ہم نے سوچنا, تفکر, تدبر کرنا چھوڑ دیا, اپنے اکابر کو, اپنے اسلاف کو, اپنے ہیروز کو پڑھنا چھوڑ دیا, اور اس وجہ سے ہم جو دو دو پیسے کے ہیروز بنائے پھرتے ہیں, مستشرقین نے ہمارے لیے جو گھڑ کے دے دیے, سپر مین, اسپائڈر مین, ان لوگوں کو اور سپرفیشل کیریکٹرس کو آج کا جو ہمارا چھوٹا سا بچہ ہے, گود کا بچہ ہے, وہ اس طرح کے کاسٹیومز پہن کے اور وہ بننا چاہتا ہے, حالانکہ ہمارے اصل ہیروز یہ ہیں. اب دیکھیے, رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ روایات موجود ہیں کہ بچپن میں آپ کے شکم مبارک پر آپ بیٹھے ہیں, آپ کے سینہ یتھر پر کھیل رہے ہیں, جبریل امین علیہ السلام خبر لے کر آئے ہیں, اور انہوں نے ساتھ میں کربلا کی وہ مٹی بھی عطا کی ہے کہ جس کو پھر سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین کو دیا گیا کہ آپ اس کو اپنے پاس محفوظ کر لیں, اور جس دن یہ مٹی خون میں بدل جائے اس دن سمجھ لیجئے گا کہ میرا بیٹا, میرا نواسا کربلا کے میدان میں شہید کر دیا گیا. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت جگہ بھی انڈیکیٹ کر دیں, اور سفین کے موقع پر سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے سیدنا امام علی مقام علیہ السلام کو اور سیدنا عباس علمدار علیہ السلام کو, سیدنا عبداللہ بن جعفر کو وہ جگہ بھی دکھا دی تھیں کہ اس جگہ تم خیمے لگاؤ گے, اس جگہ میرا فلاں بچہ شہید ہوگا, اس جگہ فلاں بچہ شہید ہوگا. اس کے باوجود آپ دیکھیے کہ یہاں پر تسلیم و رضا ہے, یہاں پر دعا نہیں کی, یہاں پر اس جو ایک آزمائش آنی تھی. اور میں سمجھتی ہوں کہ جب ہم سورہ بقرہ کی آیہ کریمہ جس میں 5 میں نے ذکر کیا امتحانوں کا, جب ہم ان کی بات کرتے ہیں تو کسی نبی پر بیک وقت اس طرح سے اتنا کٹھن امتحان نہیں آیا کہ بھوک بھی ہے, پیاس بھی ہے, غریب الوطنی بھی ہے, سخت گرمی کی شدت بھی ہے, بے یار و مددگار بھی ہیں, صرف آپ کے اصحاب اور خواتین آپ کے ساتھ ہیں. کل ملا کے 145 یا 150 لوگ ریکارڈ کیے ہیں ہماری مستند تواریخ نے کہ جو کربلا میں یوم عاشور کے دن امام علی مقام علیہ السلام کے ساتھ تھے. اب آگے جو کنفرنٹیشن ہے وہ 22,000 سے لے کر 30,000 تک کی فوج کہ جو اسلحے سے لیس ہے, جس کو حکومت کی بیک اپ جو ہے وہ حاصل ہے, وہ آپ کے سامنے کھڑی ہے. تو ایسے میں امام علی مقام علیہ السلام نے وہ جو جنات آئے, وہ جو ملائکہ آئے, وہ جو اللہ کی تائید آئی کہ اگر ہم اس بلا کو ٹال دیں, اس کو کیوں اختیار نہیں فرمایا؟ اس لیے کہ آپ تاجدار عظیمت ہیں. امام حسین علیہ السلام کو بچپن میں بھی بشارتیں مل چکی تھیں, اور جب مدینہ منورہ انہوں نے چھوڑا تب بھی خواب میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بتا دیا تھا اور آپ سے کمٹمنٹ ہو گئی تھی. تبھی تو سیدنا عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب وہ امان نامہ مکہ کے گورنر کا لے کر آئے ہیں اور اپنے بیٹوں کو بھجوایا, تو آپ نے فرمایا کہ اے میرے بھائی جان, میں واپس نہیں جا سکتا کیونکہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عہد کر چکا ہوں, میں اس قربانی کا عہد کر چکا ہوں جس کو مجھے چکانا ہی چکانا ہے. اور وہ چکانی اس لیے بھی ضروری تھی کیونکہ امام آپ ہی تھے, اور جیسے کہ علامہ صاحب بات کر رہے تھے, آپ ہی کو یہ زیبا تھا کہ آپ اس برائی کے خلاف جو حکومتی سطح کے اوپر جو ملوکیت اختیار کر لی گئی تھی, آپ اس کا کلا کما ہمیشہ کے لیے فرما دیتے. خلافت کا وہ نظام جو سیدنا امام حسن علیہ السلام کے 6 ماہ کے اوپر ختم ہو گیا تھا, اس کے ریوائیول کے لیے آپ اپنے بچے قربان کرتے, آپ اپنا گھر بار چھوڑتے, آپ وہ تمام تکالیف اختیار فرما کر, اور آپ اپنے سر کو نیزے پر چڑھا کر قرآن سنا کر بتاتے کہ ہمیں قرآن پڑھایا کس نے ہے. ہم اعلائے کلمۃ اللہ, اور وہ جو کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر کی عملی تفسیر ہے وہ کون ہے؟ وہ ہم لوگ ہیں جن کے بارے میں خطبہ حجت الوداع کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک قرآن اور دوسرا میری عطرت. ان کے ساتھ متمسک رہو گے, منسلک رہو گے, جڑے رہو گے, تو یہ اہل بیت تو کشتی نوح ہے, کشتی نجات ہیں, تو تم نجات پا جاؤ گے. اور جو جو اس سے الگ ہوگا, اور وہ پھر آپ نے, میں نے تاریخ کی کتابوں میں پڑھا کہ قاتلین امام علی مقام علیہ السلام کا
کیا انجام ہوا، وہ جو خاموش تماشائی تھے ان کا کیا انجام ہوا؟ اللہ نے یحییٰ علیہ السلام کے بدلے میں 70,000 کو واصل جہنم کیا، مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ وعدہ فرمایا کہ آپ کے شہزادے کے عوض 140,000 کو واصل جہنم کروں گا۔ اور میں تو سمجھتی ہوں تب کی بات تو تب کی بات تھی نا، اب بھی آج بھی جو زبانیں یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور علیہ السلام اور پتہ نہیں کیا کیا بنانے پر جو ہے وہ مصر ہیں، وہ یہ بات سوچیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ 30 سال تک خلافت رہے گی، اس کے بعد ملوکیت آ جائے گی، میرے ممبر پر میں بندروں کو ناچتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ یزید شارب الخمر تھا، یزید نے اسلامی اقدار کو، احکامات کو، شریعت کو جس بے دردی کے ساتھ اور اعلانیہ طور پر پامال کر دیا تھا، اب وقت آ چکا تھا کہ لا تلبس الحق بالباطل، کہ آپ فارق حق کو باطل بن کر حق کو باطل سے الگ کر دیتے، ممیز کر دیتے، ممتاز کر دیتے، اور زبان زمانے کو بتا دیتے کہ اذان ادھر بھی ہو رہی ہے، اذان ادھر بھی ہو رہی ہے، ادھر بھی اقامت، ادھر بھی اقامت، وہ بھی اللہ اکبر پڑھ کر حملہ کرتے ہیں، مگر اصل اسلام وہ ہے کہ جو اہل بیت کے ساتھ، جو خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ قربانیوں کا یہ وہ تسلسل تھا جو آج کے دن تک جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا۔ علامہ اقبال نے یہ بات کہی تھی کہ حریت کا جو سبق امام حسین علیہ السلام نے اپنے خون سے کربلا کے میدان میں لکھا تھا، اگر دنیا میں کوئی کھڑا ہوتا ہے، کارلائل اس کی مثالیں لاتا ہے، نیلسن مینڈیلا اس کی مثال لاتا ہے کہ میں جب تھک گیا اپنی سٹرگل کے بعد، تو پھر مجھے امام حسین علیہ السلام کے اس کربلا میں وہ جو ایک استقامت تھی، وہ جو ایک عزم تھا، جو حوصلہ تھا، اس سے وہ درس ملا کہ پھر میں دوبارہ استادہ ہو کر اور پرعزم ہو کر کھڑا ہو گیا۔ تو نان مسلمز، مستشرقین، جو اسلام دشمن ہیں، وہ تو انسپریشن لیں میرے اور آپ کے ان ہیروز سے، اور ہماری نوجوان نسل، ہمارے نصاب کے اندر ان کو پڑھے بھی نہ، تو پھر وہ جو علامہ نے ایک انڈیکیٹ کیا تھا نا، وہ فاقہ کش کہ موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو، اور فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو۔ آج یہی سازش کی جا رہی ہے، اس سازش کو میں، اس میڈیا چینل کو، ان تمام جو ہے وہ لوگوں کو میں سلام پیش کروں گی جو ماہ محرم الحرام میں اور پورا سال حسینیت کو زندہ کرتے ہیں، حضرت حر کے کردار کو زندہ کرتے ہیں، توابین کی بات کرتے ہیں، واپس پلٹنے کی بات کرتے ہیں، کہ جو اسلام سے جڑے رہنے کی بات کرتے ہیں، جس فرض اور قرض کی آپ نے بات کی ہے، اس قرض کو ادا کرنے کے لیے محبت اہل بیت، کیونکہ حکم ہے بالکل بالکل نورید، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ بے شک رانا صاحب، حق اور باطل کی جنگ تو آج بھی جاری ہے، تو مسلمان نے آخر واقعہ کربلا سے سیکھا کیا ہے؟ مسلمانوں نے واقعہ کربلا سے جو سیکھنا چاہیے تھا وہ نہیں سیکھا، یہ ایک المیہ ہے۔ دیکھیے، کوئی مسلمان اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل میں حضرت حسین کی محبت نہ ہو۔ یہ ایک کیا کہتے ہیں، حتمی بات ہے۔ جب تک کہ اس کے دل میں سونے مدینے والے کی محبت نہ ہو، حضرت رسول کریم کے کہنے کے مطابق حضرت حسین کی محبت نہ ہو، تب تک کوئی مسلمان نہیں۔ لیکن ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم اگر اس لیے اپنا حضرت حسین کی بات کرتے ہیں اور ان جس کے خلاف انہوں نے اقدام کیا یا قیام کیا اس سے نفرت کرتے ہیں کہ اس نے کربلا میں حضرت حسین کو شہید کیا، تو یہ تو ہے کربلا کے حضرت حسین کی شہادت کا بعد کا معاملہ۔ ہمیں تو یہ دیکھنا چاہیے کہ حضرت حسین نے قیام کیوں کیا تھا، حضرت حسین نے کیوں قیام کیا ہے یزید کے خلاف۔ ہمیں حضرت حسین کی جو صفات ہیں ان سے ہم نے کیا حاصل کیا، ہم نے ان صفات کو کیوں نہیں اپنی زندگی میں داخل کیا؟ آپ حق کے لیے کھڑے ہوئے، ہم کیوں نہیں حق کے لیے کھڑے ہوتے؟ آپ پورے اقتدار کے مد مقابل، ہزاروں کی فوج کے مقابل، بلکہ پورے حکمرانوں کے خلاف، ان کی پوری طاقت کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں حق کے لیے، ہم کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ جس چیز کے لیے حضرت حسین کھڑے ہوئے ہیں، ہم اس کے بارے میں کیوں نہیں اپنا سوچتے، ہم اس کے لیے کیوں نہیں کھڑے ہوتے؟ کہ ہم صرف اس لیے اپنا کرتے رہے کہ حضرت حسین کے افسوس کرتے رہے؟ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو صفات ہیں ان کو اپنانا چاہیے۔ حضرت حسین جس صداقت کا مظہر ہیں، جس عظمت کا مظہر ہیں،
جس ایمانی حرارت کا مظہر ہیں, ہم ان کے لیول پہ تو نہیں پہنچ سکتے ان کے برابر, لیکن کم از کم ان کے نقش قدم پہ چلنے کی کوشش, بالکل چلنے کی کوشش تو ہم کر ہی سکتے ہیں. اس میں آخری بات کر رہا ہوں, جی جی بالکل سر, یعنی اس حالات میں بھی, ان حالات میں بھی جبکہ تیروں کی بارش ہو رہی ہے, تلواریں سنسنائی جا رہی ہیں, حضرت حسین نے نماز ادا کی تھی یا نہیں کی تھی؟ کی تھی. ہم نماز کی طرف کیوں نہیں آتے؟ ہم حق کی گواہی کی طرف کیوں نہیں آتے؟ ہم نے وہ صفات جو مومنانہ صفات ہیں, حضرت حسین نے جس کا سبق دیا تھا, حضرت حسین کے خانوادے نے جس کا سبق دیا تھا, حضرت حسین کی بہنوں نے جس چیز کا سبق دیا تھا, ہم ان کی طرف توجہ دینے کے لیے کیوں تیار نہیں ہیں؟ کچھ نہیں سیکھا ہم نے, سیکھنا چاہیے تھا, لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ جس طرح سیکھنا چاہیے تھا اس طرح نہیں سیکھا. بالکل, بہت شکریہ رانا صاحب. نورید آپ کا بھی بہت شکریہ. نورید صاحبہ, میں چاہوں گی کہ آخر میں آپ نو محرم کی نسبت سے کوئی کلام پیش کریں. علامہ اقبال رحمہ اللہ کا یہ ہدیہ نیاز ہے, امام علی مقام علیہ السلام کے نظر وہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گی. جی امام عاشقاں پورے بتول, امام عاشقاں پورے بتول, سروے آزاد زبستانِ رسول, اشک ماں پر خاک پاک کے